السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم کریں گے سبق نمبر 59. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف زير ياقي لام زير لي قيلي ها كري زير هي قيلي هي يا بيش ها يح يا كري زير يي يح يي همزة بيش ها اح يا كري زير يي اح يي تا بيش تو قاف زبر الف قا تو قا تا زير تي تو قا تي ها خري زير هي تقاتي هي قاف زبر لام قل با زير بي قلبي ها خري زير هي قلبي هي هدايات اگر ها کے نیچے کھڑی زیر ہو تو اسے وقف کی صورت میں ساکن کر کے پڑھیں گے جیسے بیہی کا وقف بی اور فی ہی کا وقف فی کی صورت میں ہوگا یعنی وقف میں کھڑی زیر بھی پڑی زیر کی طرح ختم ہو جائے گی مزید وضاحت نستحیی یستحیی یحیی احیی وغیرہ میں کھڑی زیر کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے وقف کریں گے یعنی کلمے کے آخر میں یا کے نیچے کھڑی زیر ہو تو وہ وقف کی صورت میں باقی رہے گی